अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। हमारी डेली 9 बजे पाकिस्तानी टाइम, 9:30 बजे इंडिया के टाइम रात को लाइव क्लास होती है जिसमें हम मंजिल पढ़ते हैं और मंजिल पढ़ने के चंद मकासद भी हैं। वो ये हैं कि आपको लगता है आप पर जादू है या नज़र है, नज़र बद है या आप किसी अजीब बीमारी में फंसे हुए हैं, लेकिन आपको पता नहीं चल रहा कि ये बीमारी है, जादू है या नज़र बद है। तो इसको पढ़ते वक़्त जब मैं ये मंजिल पढ़ूँ तो इसकी चंद अलामात हैं। उन अलामात को आप अपने अंदर देखेंगे कि अगर ये अलामात आप पर ज़ाहिर होती हैं, तो फिर तो आप पर ये है। मैं आगे आपको बताती हूँ। तो आज सिर्फ एक दम यानी मंजिल का दम सुने, आप खुद पहचान जाएंगी कि आप कि असल मसला आपका है क्या। बस एक वादा करें कि आखिर तक आपने ये क्लास सुननी है ताकि आप अपनी कैफियत को पहचान सकें। बहुत सारी बहनों ने हमें अपनी कैफियत लिखी है, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ। ये कैफियत का बयान मंजिल से पहले कर रही हूँ क्योंकि मुझे अंदाज़ा नहीं था कि किसी बहन को पता नहीं है कि उसे नज़र है या जादू है या बीमारी है, तो उन्होंने अपनी कैफियत लिखी तो मेरी नज़र इस तरफ गई कि मैं आपको कुछ निशानियाँ भी बता दूँ कि आपको क्या लगेगा। जैसे आज हम एक अहम मौज़ू पर बात कर रहे हैं। अगर ख़वातीन ये पूछती हैं कि मुझे कैसे पता चले कि मुझ पे जादू है, नज़र है या सिर्फ बीमारी है, और सच बताऊं 90% लोग बगैर सोचे समझे हर चीज को जादू ही या नजर ही समझ लेते हैं, जबकि हकीकत कुछ और होती है। सबसे पहले एक बात याद रखें, हर तकलीफ जादू नहीं होती, हर परेशानी नजर नहीं होती और हर बीमारी रूहानी भी नहीं होती। शिफा अल्लाह ने रखी है और असबाब भी अल्लाह ही देते हैं। इसलिए हमें समझदारी से पहचानना होगा कि मंजिल सुनने से अगर आपकी कैफियत में ये तब्दीलियां आ रही हैं, आप मंजिल को सुने, आंखें बंद करके खामोशी से मुकम्मल तवज्जो के साथ दिल में नियत करें कि या अल्लाह मुझे मेरे ऊपर हकीकत जाहिर कर दे। फिर गौर करें कि आपके जिस्म और दिल पर क्या असर होता है। जादू की निशानियां अगर आप पर हैं, अगर मंजिल सुनते ही अगर मंजिल सुनते वक्त आपको ये अलामात महसूस हो तो जादू का इम्कान ज़्यादा है। कौन सी अलामात हैं वो मैं आपको बताती हूँ कि अचानक दिल का घबराना नंबर 1, नंबर 2 ज़ोर से रोना आना, जिस्म भारी हो जाना, सर, कंधों या कमर में शदीद दर्द का होना, नींद का गलबा या सुस्ती होना, कुरान सुनने से चिड़चिड़ाहट होना, जिस्म में झटके या कपकपी का तारी होना, दिल करे फौरन बंद कर दूं मंजिल को, सांस रुकने या भारी होने का एहसास होना, अजीब ख्यालात आना। अगर आपको ये सब होता है तो घबराएं नहीं, इलाज भी मौजूद है और वो इलाज क्या है वो भी बताती हूँ। अब जरा दूसरी अलामत सुनिए कि अगर नजरे बद है आपको, अगर नजरे बद है तो आपको ये अलामात हों तो समझ जाइएगा आप पर नजरे बद है। अलामात नंबर 1, उन अलामात में से नंबर 1, अचानक तबीयत खराब होना मंजिल सुनते वक्त, फिर वजह मिलना ही ना कि किस वजह से तबीयत खराब हुई, बगैर वजह के थकन महसूस होना, सर दर्द या आंखों में जलन महसूस होना, दिल उदास रहना, काम बनते बनते रुक जाना, लोगों से मिलने का दिल ही ना करना, सबसे दिल का उकता जाना, बीवी का शौहर से, शौहर का बीवी से, बच्चों से। ये सारी किस चीज़ की अलामत होंगी? नजर बद की। घर में बेसुकूनी, बच्चों का बिला वजह रोना, आपके बच्चों का, नेमतों का अचानक ख़त्म हो जाना, दिल में अजीब घबराहट का होना, नज़र लगना हकीकत है, लेकिन इसका इलाज भी बहुत आसान है और मौजूद है। अगर आपको लगता है कि बीमारी है, ये आखिरी अलामात हैं जिनको महसूस कर कर मंजिल पढ़ते वक्त अगर आपके जिस्म में हैं तो समझ जाएं कि आपको ये बीमारी है, इसका इलाज करवाना चाहिए। क्या है कि दम सुनते ही, मंजिल का दम सुनते ही कोई खास फर्क ना पड़ना,
दर्द अपनी जगह वैसा ही रहना, बुखार, नज़ला, खांसी होना, दवा से आराम आना, जिस्मानी कमजोरी, दवा से आराम भी आना चाहिए, जो मेडिसिन आप ले रहे हैं उससे आपको आराम आए, तो ये बीमारी ही है। जिस्मानी कमजोरी का होना, मखसूस जगह पर दर्द होना, वक्त के साथ बेहतरी, नींद या भूख मुतासिर होना, टेस्ट में मसला आना, कुरान सुनने से सुकून मिलना। याद रखें, इस्लाम हमें इलाज से नहीं रोकता। हर चीज को जादू ना समझे, हर मसले को नजर ना कहें, अल्लाह पर यकीन रखें, कुरान से जुड़ जाएं और अगर जरूरत हो तो डॉक्टर के पास भी जरूर जाना चाहिए। दुआ करें कि या अल्लाह जो भी इस क्लास को सुन रहा है, देख रहा है, अगर उस पर जादू है तो उसे खत्म फरमा दे, नजर बद है तो उसे दूर फरमा दे, बीमारी है तो उसे कामिल शिफा अता फरमा दे। ये दुआएं हम पर फर्ज हो जाती हैं जब हम किसी क्लास में शामिल होते हैं। अब मैं पढ़ने लगी हूँ तो आप लोग अपनी अपनी कैफियत को नजर में रखकर देखते जाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़्ज़ालीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैबि व युकीमूनस सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िकून वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका वमा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله
وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر. تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دهورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناكم من طين لازب. يا معشر الجن
والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اے اللہ اے رحمان اللہ جتنی بچیاں یا اللہ جتنی بچیاں اپنے والدین کے گھر ہیں ان کو بہترین رشتے عطا فرما ان کے نصیب اچھے فرما یا اللہ ان کو کھلی روزیاں برکتیں عافیتیں عطا فرما اے اللہ جتنے لوگ پریشان ہیں ان سب کی پریشانیوں کو دور فرما اے اللہ جتنی بچیوں کو گالیاں ان کے شوہر دیتے یا اللہ میرا دل دکھ جاتا آج بھی ایک بچی کی روتی ہوئی آواز نے مجھے رلا دیا باجی میرے شوہر دوسری عورتوں کے چکروں میں یا اللہ اس بندے کو ہدایت دے تجھے تیرے نبی کا واسطہ اس کو ہدایت دے ان میاں بیوی میں محبت پیدا فرما تو جانتا ہے میں کس کی بات کر رہی
ان میاں بیوی میں محبت پیدا فرما، ان میں محبت پیدا فرما، ان کے بچوں کی محبت ڈال اس شوہر کے دل میں، بیوی کی محبت ڈال یا اللہ، جن کے گھر روزیاں نہیں روزیاں عطا فرما، لڑائی جھگڑے فساد دور فرما، آپس میں پیار محبت پیدا فرما، جن کی اولاد نمازی نہیں ان کو نمازی بنا، جو جو اس کلاس میں ہے یا اللہ ان سب کی خیر فرما۔